بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میرا نام حافظ محمد زید حسن اتاری ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں وظائف اتار۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی عزت مخلوق کے آگے بڑھ جائے تو آپ یہ وظیفہ پڑھیں۔ یا معز، جو کوئی اسے بعد نماز عشاء اور شب جمعہ، یعنی جمعہ رات کے دن عشاء کی نماز کے بعد اور جمعہ کی رات کو 140 بار پڑھے، مخلوق کی نظر میں اس کی عزت و حرمت اور ہیبت بڑھے گی انشاءاللہ عز و جل۔ تو اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل آئیکن کا بھی بٹن دبا دیں۔